wabarakatuh. خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. آپ اپنا سنائیے. آپ کے چہرے پر بڑی دری نظر آ رہی ہے. کہیں دعوت وغیرہ سے تشریف لا رہے ہیں کیا؟ ہاں یار، اتنی سخت دھوپ میں چلا گیا تھا دعوت کھانے، لیکن موڈ خراب ہو گیا. کیوں کیا ہوا؟ کھانا اچھا نہیں تھا کیا؟ کیا پتا کون سا باورچی تھا، اس کو تمیز ہی نہیں تھی کھانا پکانے کی. ابے یار، مزہ ہی نہیں آیا. تو آپ نے تھوڑا سا ہی کھایا ہوگا. دل تو کر رہا تھا کہ چھوڑ کے چلا جاؤں، لیکن بڑی مجبوری میں ڈھائی روٹی اور صرف دو پلیٹ چاول کھائے. شاید آپ کا پیٹ بھی نہیں بھرا ہوگا. ارے یار، میں کوئی جانور تھوڑے ہوں جو پیٹ نہیں بھرے گا. آپ نے کہا مزہ نہیں آیا، تو میں نے سوچا پیٹ نہیں بھرا ہوگا. نہیں، پیٹ تو بھر گیا لیکن مزہ نہیں آیا. لگتا ہے ساتھی والوں نے مٹیریل پورے نہیں دیے تھے. ہاں ہاں، آپ صحیح فرما رہے ہیں، مجھے بھی ایسا لگ رہا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم حضرات، میں ان دونوں حضرات کی گفتگو بہت زور سے سماعت فرما رہا تھا. ان کی باتوں کو سن کر مجھ سے رہا نہیں گیا. مجبوراً ان دونوں حضرات کی گفتگو کے درمیان مجھ کو بولنا پڑ رہا ہے. بڑے افسوس کی بات ہے کہ آج ہمارا معاشرہ کہاں پہنچ گیا. یہ حضرات ابھی بتا رہے تھے کہ میں ایک شادی میں گیا تھا، وہاں کے کھانے میں مزہ نہیں آیا. مجھے افسوس اس بات پر ہے کہ کھانا اچھا بھی نہیں تھا، لیکن انہوں نے مجبوراً پیٹ بھر کے کھا لیا. ان سے ذرا پوچھئے، مجبوری کس چیز کی تھی؟ کیا کوئی ان کے پیچھے ڈنڈا لے کر کھڑا تھا؟ اگر آپ کو کھانا اچھا نہیں لگ رہا تھا تو آپ تھوڑا سا کھاتے اور چلے آتے، لیکن آپ پیٹ بھر کر آئے. اس کا مطلب ہے کہ آپ کے اندر کھانے میں اور نکالنے کی عادت ہے. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ایک باپ اپنی بیٹی کے لیے ایک ایک پائی کتنی مشقت سے اکٹھا کرتا ہے. نہ گرمی کی شدت دیکھتا ہے اور نہ ہی سردی سے ڈرتا ہے. تیز بارش کے جھونکے سے ٹکرا کر ہمارے لیے دعوت کا انتظام کرتا ہے. اور ایک ہم لوگ ہے کہ اس کی کئی سالوں کی مشقت و محنت کی کمائی کو کھانے میں عام نکال کر اس کی محنتوں پر پانی پھیر دیتے ہیں. اور نکالنے سے پہلے ہم لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ اتنی بڑی دعوت کا انتظام ایک عام آدمی نے کیسے کیا ہوگا. کیا کوئی اس چیز کو پسند کرے گا کہ میری بیٹی کی شادی میں کھانا صحیح نہ بنے، جس کے لیے اس نے برسوں محنت و مشقت کی ہو؟ میرے دوستو، ایک باپ اپنی بیٹی کے اخراجات کو کٹا کرنے میں جو پریشانیاں آتی ہے وہ ایک باپ ہی سمجھ سکتا ہے. بال سفید ہو جاتے ہیں، چہرے پر جھریاں پڑ جاتی ہیں، آنکھوں کی بینائی کمزور ہو جاتی ہے، گھٹنے جواب دے دیتے ہیں، کمر جھک جاتی ہے، لیکن پھر بھی ہمت نہیں ہارتا، بیٹی کی شادی کی فکر میں لگا رہتا ہے. ایک ان لوگ ہے کہ ایسے لوگوں کے حوصلوں کو بلند کرنے کے بجائے کھانے میں عام نکل کر ان کے حوصلوں کو پست نہیں بلکہ ان کے جذبات اور احساسات کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتے ہیں. کیا گزرتی ہوگی ان لوگوں کو دلوں پر جب یہ الفاظ سنتے ہوں گے؟ بجلی کی طرح ان کے دلوں پر گزرتی ہوگی. میرے عزیزو، کھانے میں عام نکلنے سے پہلے کچھ سوچ لیا کرو. اگر آپ کو کھانا اچھا نہیں لگ رہا ہے تو آپ تھوڑا سا کھائے اور چلے آئے، لیکن چپ چاپ ہاتھ دھوئے اور چلے آئے. کسی سے شکایت نہ کرے. مجھے امید ہے کہ میرے باتوں پر انشاءاللہ آپ لوگ عمل کریں گے.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔